اشرفی ایک دیوانہ ہوں ایک دیوانہ ہوں. تمہاری یہی ضد ایک دن مجھے سلاخوں کے پیچھے لے کر جائے گی, ورنہ میں تم ماں بیٹے کا جینا نہ حرام کر دوں گا, برباد کر دوں گا. اے روکڑا, نہیں ہرگز نہیں, میں نے کوئی ضرورت نہیں کی. مگر ان غداروں کو یہ پتا نہیں میرے ہاتھ رشتوں کی جنجیروں نے جکڑ رکھے ہیں. مگر میرے من میں تمہاری جان لینے کا من ہے. یہ گلاب کا پھول تمہارے ہاتھ میں کیا کھل رہا ہے؟ اگر اجازت ہو تو آپ کے ہاتھوں کو چوم لوں. تم کیا ملی مجھے تو جنت ملی مجھے, اس تلخ زندگی میں لچک ملی مجھے. تم مل گئے مجھے تو الفت ملی مجھے, تیرے ہنسی شباب کی قربت ملی مجھے. تم کیا ملی مجھے تو جنت ملی مجھے, تیرے ہنسی شباب کی قربت ملی مجھے. پہلے اس بڑھیا کا کام تمام کرتے ہیں. ہم لوگوں کی شان میں گستاخی کی تو جان سے مار دوں گا. اس کاغذات پہ دستخط کر دو. نکل آئے ہیں جناب آپ کہاں, عید کے وقت یہ پونم کا چاند کہاں؟ چاند سے آج کوئی نور اتر آیا ہے, مہکلشن قلعے کے آج ادھر آیا ہے میرے مولا. میرے مولا تو دے دے ان کو وہ ساری رحمتیں. حرام کا کھا کھا کر تمہاری ہڈیوں میں جنگ لگ گیا ہے. اس کمینے جلیل انسان جلال کے آدمی تھے. بابا ہم پہ کرم ہے تیرا, یہ خوش نصیبی ہے میری, گھر خوشیوں سے ہے روشن, مجھ پہ رحمت ہے تیری. در سے تیری آس لگی ہے, جان میری مشکل میں پھنسی ہے. جینا مشکل ہوا, مرنا مشکل ہوا, زندگی ہے یہ تیرے حوالے.